बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे, आमीन। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, नमाज इशा के बाद अपनी उंगली पर ये लफ्ज़ पढ़ लें। सुबह इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मुराद होगी, जो हाजत होगी, जो ज़रूरत होगी वो पूरी हो जाएगी। चाहे तो आप करोड़ों ही मांग लें अल्लाह से। आज का वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को और तमाम परेशानियों को दूर कर देगा और आपकी हर हाजत को पूरा कर देगा। ये वजीफ़ा रिज़्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजरिब है और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को खुलूस दिल से करेंगे और इन कलिमात को यकीनी कामिल से पढ़ेंगे तो आपका मकसद इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से देखते ही देखते पूरा हो जाएगा। ये कलिमात कौन से हैं और इनका वजीफ़ा आपने कैसे करना है, ये मैं आपको बताती हूँ। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तमाम उम्मतियों के लिए कई तरह से रहमतों, फजीलतों और वसअतों, बरकतों के दरवाज़े खोले हैं, जिनमें बाज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाबों की बशारतें दी गई हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए गए हैं जिनका सवाब तो है ही, साथ ही में रिज़्क में वसअत और बरकत और कुशादगी भी मिलती है। अगर आज के हमारे वजीफ़े को भी बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से आपको दौलत मिलेगी, यानी कि अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश खुद ब खुद ही पूरी हो जाएगी। इस सूरत और इस लफ्ज़ के कलिमात देखकर आप लोग खुद भी हैरान रह जाएंगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। नाज़रीन इकराम, सब काम छोड़कर मेरे भाइयों और मेरी बहनों ये वजीफ़ा पढ़कर अपने बटुए पर, अपने पर्स पर, अपनी अलमारी पर, अपनी तिजोरी पर, अपनी दुकान के गल्ले पर या अपनी दुकान पर या अपने घर पर, गर्ज कहीं भी एक मरतबा फूंक मार देना, एक मरतबा दम कर देना। इंशाअल्लाह इतनी दौलत आपको मिलेगी कि आप खुद भी समझ नहीं पाओगे कि ये पैसा, ये दौलत, ये रिज़्क और बरकत कहाँ से आ रही है। ये एक ऐसा लफ्ज़ है कि जिसको पढ़ने से अल्लाह ताला इसे गनी बना देता है और अगर वो कोई कर्ज़ के बोझ तले दबे हुआ है तो अल्लाह ताला उसके कर्ज़ उतारने के भी सबब बना देंगे। ज़ाहिरी असबाब आपने लाज़मन इख्तियार करने हैं। ये वजीफ़ा किसी भी दिन कर सकते हैं, सब इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इस वजीफ़े को आप एक दूसरे के लिए भी कर सकते हैं। वालिदैन बच्चों के लिए कर सकते हैं, बच्चे बड़े हैं तो वह वालिदैन के लिए या किसी भाई बहन के लिए भी कर सकते हैं। ये वजीफ़ा एक खूबसूरत लफ्ज़ और एक सूरह कौसर का वजीफ़ा है। सूरह कौसर 30वें पारे के अंदर मौजूद है। बुजुर्गान दीन कहते हैं, रिज़्क के अंदर जो कामयाबी चाहता है, जो दीन और दुनिया के अंदर तरक्की चाहता है और जो रिज़्क के अंदर बरकत चाहता है, इस सूरत को अपना ले और इसे पढ़ने का मामूल बना ले। आपने करना ये है कि एक टाइम मुकर्रर कर लें। किसी नमाज के बाद इतने दिन जो आपको बताए हैं ये अमल करना है। इस वजीफ़े को जायज़ हाजत के लिए करना है, इसलिए नहीं करना कि अमीर दौलतमंद हो जाऊं, तो अपने ख़ानदान वालों को या दोस्त अहबाब को नीचा दिखाना है। फ़ख्र और गुरूर निकाल कर सिर्फ आजिज़ी और इंकिसारी के साथ इस वजीफ़े को करना है। इसके अलावा हलाल का लुक़मा खाएं, जो गुनाह कबीरा से बचते हुए इस अमल को करें। अव्वल और आखिर 11 मरतबा या 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। फिर वजीफ़ा ख़त्म होने के बाद अल्लाह की रज़ा की खातिर कोई मीठी चीज़ या कोई दूसरी चीज़ आपने बांटनी है। कोशिश करनी है बच्चों के अंदर तकसीम करें। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आजकल के ज़माने में पैसा हर इंसान की लाज़मी ज़रूरत है। पैसा ना हो तो ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। बंदा हर वक्त परेशानियों में घिरा रहता है कि अखराजात कैसे और कहाँ से पूरे करें। तो जब हम ये सोचने लग जाते हैं कि कहाँ से और कैसे हम ये पूरा करें, तो ये हमारे ईमान की सबसे कमज़ोर कड़ी है कि हमारा ईमान इतना कमज़ोर हो गया है कि हम अपने इन असबाब को, ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इंसानों के पीछे लग जाते हैं और सोच विचार में लग जाते हैं कि कैसे इसको पूरा किया जाए, लेकिन हम अल्लाह से रुजू नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि हमें अल्लाह पे शायद भरोसा नहीं है या शायद हमारी ईमान की कमज़ोरी की वजह से हम सोचते हैं कि अल्लाह हमारी दुआ को कबूल नहीं करेगा, या हमारे हालात ऐसे हमने बना लिए हैं
کہ ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے تو حالات ہی ایسے ہو گئے ہیں کہ اللہ کے نزدیک نہیں ہیں، تو اللہ سے مانگیں گے تو اللہ پتہ نہیں عطا کرتے ہیں یا نہیں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب اللہ آپ کو عطا نہ کرے اور آپ لوگوں کے پیچھے بھاگتے رہیں، تو یقیناً اگر وہ آپ کو عطا نہیں کرنا چاہتا تو کوئی بھی سبب، کوئی بھی اسباب پیدا نہیں ہوں گے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ آپ کو دینا چاہتا ہے تو خود بخود ایسے وسیلے، ایسے اسباب پیدا ہونے لگ جاتے ہیں کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آتا۔ تو بس میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اللہ سے رجوع کریں، اللہ کے قریب ہو جائے، اللہ سے ہی مانگے اور وہی عطا کرے گا، کیونکہ وہی عطا کرنے والا ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے ناموں سے، اس کی آیات سے، اس کی صورتوں سے، اس کے وظائف سے طلب کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا بھی سنیں گے، آپ کی پکار بھی سنیں گے اور آپ کی فریاد بھی سنیں گے، اور آپ کی تمام حاجات پوری ہو جائیں گی اور آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ چاہے بڑی سے بڑی آپ کی مرادیں کیوں نہ ہوں، آپ کی سب مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ کوئی بیماری ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی دکھ ہے، پریشانی ہے، کوئی بے اولادی یا رزق کی بندش ہے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، سب کے سب ختم کر دیں گے اللہ تعالیٰ، اور آپ کو اپنے قریب کر لیں گے۔ آپ اس کی طرف قدم بڑھا کر تو دیکھیں۔ ناظرین، جب اللہ تعالیٰ اپنے کرم کا معاملہ کرتا ہے تو انسان کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے، اور معجزہ کرنے والی ذات تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ بزرگ و برتر ہی کی ہے۔ بس ہمیں تو ہر نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں یہی حکم دیا گیا ہے۔ یہ وظیفہ ایک مبارک لفظ اور قرآن پاک کی چھوٹی سورت کا ہے، جنہیں کرنے سے آپ کی ہر پریشانی حل ہو جائے گی، آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ پھر انسان کی زندگی میں ایسا سکون، ایسا آرام آئے گا کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی غیب سے مدد کر دیں گے۔ یہ وظیفہ جیسے بتایا گیا ہے، آپ نے اس کو ویسے ہی پڑھ لینا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے، کسی بھی جگہ پہ پڑھ لیں، اگر ہو سکے تو جائے نماز پہ ہی بیٹھ کے کر لیں تو بہتر ہے۔ آپ لوگ یہ بات بار بار پوچھنے لگ جاتے ہیں، یا فوری طور پہ کوئی بھی وظیفہ جب سنتے ہیں تو یہ سوچتے ہیں کہ کتنے دن کرنا ہے، 10 دن کرنا ہے، 2 دن کرنا ہے، 3 دن کرنا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ جب اللہ سے رجوع کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں گے، اس کی آیات سے ہوں گے، تو پڑھنا تو شروع کریں۔ جب پڑھتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، آپ کے معاملات خود بخود حل ہوتے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو مانگنا بہت پسند ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ سے اس کے کلام کے ذریعے مانگیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پلک جھپکنے سے پہلے ہی آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ بس یقین کامل کے ساتھ اور نمازوں کی پابندی کے ساتھ آپ نے عمل کو کرنا ہے۔ آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد، آپ اگر عشاء کی نماز ادا کر کے فارغ نہیں ہیں تو جب آپ فارغ ہو جائیں تو پھر یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک دفعہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور پھر ایک دفعہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ کو جو بھی پیارا لگتا ہو، آسان لگتا ہو، آپ پڑھ لیں۔ سبھی درود پاک بہت پیارے ہوتے ہیں۔ اگر درود ابراہیمی پڑھیں گے تو زیادہ اچھی بات ہے، زیادہ فضیلت والی بات ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا جبارو، یا جبارو، یا جبارو، اور اس کے بعد آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر یہ وظیفہ مکمل کر لینا ہے۔ اور آپ نے اگر کسی کے لیے کیا ہے تو دعا مانگنے، یا اپنے لیے کیا ہے، جس نیت سے بھی کیا ہے، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے نیت کر لینا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ نے خوب دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی رزق کے مسائل ہیں تو وہ حل کر دے، کوئی بندش ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی تنگی ہے، کوئی کاروبار کا مسئلہ ہے، کوئی نقصان ہو رہا ہے، کوئی بے روزگاری ہے، نوکری نہیں مل رہی، اس کے لیے آپ نے خوب دعا مانگنی ہے۔ رو کر، گڑ گڑا کر، منگتا بن کر، فقیر بن کر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، خوب دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد کے لیے کریں گے، کسی پریشانی کے حل کے لیے کرنا چاہتے ہیں، یا بیماری سے چھٹکارے کے لیے کرنا چاہتے ہیں، تو بس دعا مانگ لیجیے گا۔
اسی طرح یہ عمل آپ نے لازمی 21 دن تک کرتے رہنا ہے، بلا ناغہ کرنا ہے، کوئی بھی آپ نے اس میں ناغہ نہیں کرنا۔ ایسا نہیں 2 دن کر لیا، 3 دن کر لیا، چوتھے دن نہیں کیا، اس کو مسلسل کرتے رہنا ہے 21 دن تک۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی مسئلہ ہوگا آپ کا 21 دن کے اندر اندر ہی حل ہو جائے گا۔ یقین کامل کے ساتھ اور نمازوں کی پابندی کے ساتھ اس عمل کو کیجیے گا تو یہ بہت فائدہ دے گا اور بہت ہی با اثر اور بہت ہی آزمودہ وظیفہ ہے۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔